شاہ صاحب کبھی دیکھیں نہیں ہوا جو میں دو سو نوے تو میں نے زندگی میں کبھی آئی نہیں ایف سنا، آف کے پی کے میں بکرا ہے جی، میں بھی کہ کسی یا ایک چھوٹے سے کے ایریا پی میں کے میں ہوں، بکرا ہے لیکن جی. بات اوپن ساری کر یہ دیں کہ سیزنل ہے نا، آپ جو اپنی پروڈکشن ہے شوگر ملز کی وہ شروع نہیں کرتے، ڈیلے کرتے رہتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دا سر، شوگر کوئی فیکٹریز کنٹرول ایکٹ. 60 ملز ہیں نا، کوئی اور اباؤٹ 75 to 80% جو شوگر ملرز ہیں نا، دے بلانگ ٹو پی ایم ایل این رولنگ ایلیٹ انکلوڈنگ شریف فیملی، پاکستان پیپلز پارٹی، زرداری صاحب لیڈنگ پلیئر، پاکستان تحریک انصاف میں جے کے ٹی، خسرو بختیار، ہمایوں اختر خان، مے بی فیو ادرس، چودھری صاحب، تو کیوں نہیں تھوڑا بہت حصہ ڈالتے؟ میں تو کل ان کو بھی یہی بولا تھا کہ آپ کو لاس ہوگا، کچھ ڈال دیں یار، 2-4 کروڑ ہی ہوگا نا، یہ 50 کروڑ دیٹ از فار دیم ٹو سے یس اور نو. لیکن جو میں بات کر رہا ہوں کہ پورا وہ شفٹ ہو رہا ہے فارمر کی طرف، میسج بڑا امپورٹنٹ ہے فارمر کتنا. پلیز بابا، جب یہ میسج دیں گے مارکیٹ فورسز نیچے لے آئیں گے اس پرائز کو. دیکھیں، جب آپ فارمر کو اتنا تنگ کریں گے کہ اس سال گنا کیونکہ کم ہوا ہے، لاسٹ ایئر تنگ ہوئے لوگوں نے نہیں لگایا. آئی ہیو آلویز بین اے شوگر کین فارمر، میں شوگر کین اب لگاتا نہیں ہوں، نور موسٹ آف دا پیپل ان مائی فیملی. اس لیے کہ جہاں ساری کاٹن بیلٹ پہ شوگر کین آ گئی ہے، جہاں پانی نہیں ہے وہ ساری شوگر کین لگا دی ہم نے، وہ وہاں بڑی بڑی ملیں ہیں شاید وہ کرتے ہوں گے، لیکن ایک پورا ایک تاریخ ہے شوگر کین کا آج جہاں ہم پہنچے ہوئے ہیں، تو وی نیڈ ٹو ری تھنک دیٹ آلسو. جب سپلائی اینڈ ڈیمانڈ میں، اور خاص کر جب آپ اب فیبرری مڈ فیبرری میں ہم آپ آج بیٹھے ہوئے ہیں، تو پرائسز تو ہائی ہوں گی. اگر کچھ ملیں جو کہ اگر چلتی رہیں ایون ان دا فرسٹ ویک آف مارچ، تو پرائسز اور بھی زیادہ ہوں گی. اس لیے 85 to 90 روپیز آ گیا ریٹ. میں گزارش کروں 85 to 90.